همه خوشی روی تو مانی باندوری دیکھ کر تمہیں بھی بہت خوشی ہوگی یہ جان کر کہ آج کے بعد تم میرے گروہ میں کام کرو گے یہ مزدور کا ہاتھ ہے کہتی ہے لوہا پگھلا کر اس کا آقا بنا دیتا ہے یہ طاقت خون پسینے سے کمائی ہوئی روٹی کی ہے مجھے کسی کے ٹکڑوں پر پلنے کی ضرورت نہیں کیونکہ ان مکروں کی طرح گلی میں رہنے سے بہتر ہے یہاں مردوں میں رہنے